ٹک ٹاک دے اتنے ویڈیو وائرل کیوں نہیں تھی جی ویلے تصا اپلوڈ کرنے تو غلطی کرنے وے اور یہ ویڈیو کو تصا مکمل لکھ سو اینڈ تھی واچ کرے سو تو آپ کو پتہ لگ گئے سی کیونکہ میری جیری بھی ویڈیو ہوں ہے اور ہوں جو تو آپ کو کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور حاصل تھی نہ رہنے اور یہ ویڈیو کو مکمل لکھ سو تو آپ کو آج میں کافی سارے طریقے رسے سا ویڈیو پوسٹ کرنے کا طریقہ ہیش ٹیگ کہڑے لاؤن اور ویڈیو تاری کہڑے ٹائم کے اتنے اپلوڈ ہونی چاہیے اور تصا کہڑا غلطیاں کرنے پے وے جناب ویڈیو شروع کرنے پے سے سارے دوستیں بھین بھرا میں ایک نے گزارش ہے جو پہلے دفعہ جرا بھرا اور بھین چینل لے دی پئی ہے ضرور ان کو سبسکرائب کرے سی اور جرا بھائی اپنا ٹک ٹاک دا اکاؤنٹ میں ایک نے بنواونا چاہندے منو ٹئی ذرا میرا نمبر ہے 00968594453850 روپیہ گنسا میں بنا دے ساں اور 10,000 فالوور 1,00,000 ویو کمپلیٹ کرے سو منو ٹئی دے پلے کرے سو اور جرا خود بنواونا چاہندا ہوئے اور ہی ویڈیو دے ڈسکرپشن دے وچ تو کو ویڈیو مل وے سی ضرور تسا جے کا یوٹیوب تے دے پے وے تا اور تو کو ڈسکرپشن دے ویڈیو مل وے سی خود ہی تسا بنا سکدے وے تو کو سمجھ نہ آوے تا میں خود بنا دے ساں باقی جویں تو کو اچھا لگے کمنٹ میرے واٹس ایپ تے میسج کرو تا صرف اکاؤنٹ بنواون واسطے تسا میسج کرے سو باقی سارے کچھ یوٹیوب دے تے میرا موجود ہوندے پیا مواد تسا دے گن سو کوئی شدا پتہ نہ پیا لگدا ہوے تا جلو موبائل دی سکرین دے اوتے دوستو ٹک ٹاک اوپن تھی گئے ہوں تصا سب تو پہلا طریقہ تو میں اے دسے سا جو ویڈیو تصا ہوں اپلوڈ ہی طریقے نہ کرے سو پاس تے کلک کرے سو اور تصا منٹ دی ویڈیو منٹ تے کھڑا دسو منٹ تے کھڑے سو کیتا 15 سکے 10 منٹ تے کھڑا دینا پیا ویڈیو تے کلک کرنا پیا اے درد میں گو نہیں چھڑے دا ہوں سارے ہسپتالاں پھریاں اے میرا کنٹینٹ ہے ٹھیک ہے نا اے ٹک ٹاک دی اے ڈی بھی میری ہے وے ماشاء اللہ اچھا ویڈیو میرا چل دین جی دوستو تساں جڑا نا سب تو پہلے ہیش ٹیگ لے سو ہیش ٹیگ تساں اپنے ناں دے بڑے سو ٹھیک ہے نا میرا اے پوائنٹ شمشاد کھوسا اے میرا ناں دا ہیش ٹیگ دوجا میرا ہیش ٹیگ ہے جڑا میں یعنی کہ استعمال کرنا رہے نا سرائے کی شہری ٹھیک ہے سرائے کی سرائے کی شاعری یہ آ گیا اچھا بے جڑے ہیش ٹیگ ہیں یہ دے پے وے فار یو یہ لا دے سو فار یو پیج لا دے سو ہوں دے بعد یہ دے دے پے وے یہ ہیش ٹیگ ہے جڑا یہ کو لا دے سو سکرین شاٹ چھ گن سو ٹھیک ہے اچھا بیا جڑا ہے نا ہوں تو کو یہ چیزاں تو میں مکمل دسا دیتی ہوں دے بعد تساں جڑا نا پوسٹ دے اوتے کلک کرے سو اے درد پوسٹ دے اوتے کلک کرے سو ویڈیو اپلوڈ تھائی ویسی ہاں اگلی گال سنو تساں جڑا غلطیاں کرندے وے تساں نہ ٹائم دے دے وے نہ ٹیبل تساں ادو بس ویڈیو چا سڈے سو وائرل تھیاں ویسن ای بالکل کینی تھی نہ رہندا ویڈیو دا ٹائم ہوندا رہے ویندے تساں ایک ویڈیو سٹو سویرے دا ٹھیک ہے نا سویرے 7 بجے 7:30 بجے سٹو ہاں گرمی کو سردی کو فرق ہوندے سج جلدی ابھر دے یعنی کہ گرمی کو سردیوں کو لیٹ نال ابھر دے یہ خود اتنا انتظار لا گئی عوام جاگتی ودی ہوئے تھوڑے فالوور کہ ویلے آن لائن ہونا ٹھیک ہے ایک سویرے کا اپلوڈ کرو اور بی تو 12 بجے کرو اور بی ویڈیو تورا دل جرے ویلے آکھے یعنی کہ 2 بجے کرو 5 ویڈیو تصا ڈی اپلوڈ کرو 2 بجے کرو والا 4 بجے کرو بی 5 بجے کرو ہاں ڈھیر ویڈیو اپلوڈ کرو گھنٹے کا فرق ضرور رکھا کرو یکدم ویڈیو نہ چاہ سٹیا کرو ہکے پیرا جان نہ چھوڑو ہی کرو ای نہیں ہوندا رہے ایک ویڈیو سٹو تو ان رزلٹ دیکھو صحیح ویو ان کہ نہیں ہے نہیں آئے ویو والا تھوڑا آسرا کرے سو بی ویڈیو چاہ سٹے سو گھنٹے تھی دیکھ سو ویڈیو دا رزلٹ چوکھے ویو آتے پن صحیح ویو آتے پن پہلے ویڈیو کنے تو ٹھیک ہے نہیں آتے پے والا بی سٹے سو اے گال اتنا تھی گئی کل یار بی گال ہے جڑے ویلے یعنی کہ جڑے وڈے ٹک ٹاک کرن انہوں کا ٹائم ٹیبل ہی پکاؤ انہوں نے ویڈیو کہیں ویلا اپلوڈ تھی دن وہ جڑے سانگ کے اتنے ویڈیو بناو تو سانگ کے ویڈیو فورن طور کے اتنے سب تو پہلے بنا گنو یا ڈو اٹ کر گنو یہ گال گارنٹی کے نال تو دسندا پیا انجا ٹاپک کوئی نہیں دسندا نہ انج انج ہی مین گال کوئی بندہ نہیں دسندا رہندا ہر بندہ دے میں وائرل تھیندا پیا بے کو نہ دساں وا لیکن میں حقیقت تو دسندا بیٹھا ہے یا ڈو اٹ کرو یا ہوندے سانگ کے اتنے ویڈیو بناؤ اور جے کر تو ویڈیو نہیں وائرل تھیندا میں گارنٹی نال پیا دا میرے ویڈیو چاہتا اپلوڈ کرو اپنے اکاؤنٹ تے تو کو کافی سارا رزلٹ مل ویسی پتہ لگ ویسی یا میری آواز دے اتنے بناؤ پوائنٹ شمشاد کوزا 786 میرا اکاؤنٹ ہے میں جڑے ڈیلاگ بنے رہا میری آواز دے تو ویڈیو بناؤ اور آزما کے دیکھو ان شاء اللہ تو ضرور فائدہ ملسی دوستو اور جرا پہلے دفعہ میرا ٹک ٹاک دا یا یوٹیوب دا
अकाउंट इहदा पे फॉलो जरूर करे सी, टिकटॉक तो इहदा पे फॉलो करे सी, यूट्यूब तो इहदा पे सब्सक्राइब करे सी, फेसबुक पेज तो इहदा पे ना मेरे को जरूर फॉलो करे सी मेरे पेज को, और शमशाद खोसा वे पेज का ना, ठीक है, टिकटॉक का ना पोएट शमशाद खोसा, यूट्यूब का ना शमशाद खोसा। बाकी लव यू, थी गया, अल्लाह हाफिज़।